ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर साहब, ये गुमराह कुन बयान अब सामने आ गया है और ये तो कम्प्लीटली इस बयान को मुनाफी करार दे रहे हैं कि जनाब जो हो रहा है इंटरनली हो रहा है, बाहर से कुछ नहीं हो रहा। देखें, ये एक इंतहाई गैर जिम्मेदारा बयान जो आई कांट बिलीव एक चीफ मिनिस्टर ऑफ अ प्रोविंस जहाँ पर सबसे ज्यादा दहशतगर्दी हो रही है और वहाँ का चीफ मिनिस्टर कह रहा है कि जी हमें कोई सबूत देने चाहिए। मुझे समझ नहीं आती कि किस तरीके से बात करते हैं, क्या किए जाते हैं। ये पता चलता है तो इस तरीके का कोई पता नहीं है। पाकिस्तान का अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी की शवायद तलब करना एक इंतहाई गैर जिम्मेदार। ऑनेस्टली आई एम सरप्राइज। पाकिस्तान मुतअद्दिद मौक़ों पर हम अफगानिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के शवायद तलब कर चुके हैं। उसके हम उनसे कई दफ़ा एहतजाज कर चुके हैं। अफगान तालिम रजीम को दहशत को सरूपकारी की मुझसे शवाहिद भी फराहम कर चुके हैं। और वज़ीर आला ख़ैबर पख्तून का यह बयान कि दीगर हमसाया ममालिक से अफगानिस्तान होने दहशतगर्दी पर तस्करा नहीं किया। अभी आपके सामने ताजिकिस्तान में 5 चाइनीज मारे गए, उसके ऊपर उन्होंने एहतजाज किया। और ये एक मुसलमा हकीकत है कि अफगानिस्तान दहशतगर्द में अमाज का है। यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट है कि वहाँ पर अल कायदा, दाइश, फिर TTP, फिर उसको इंसाज एरार, तमाम और फिर तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, सब 24 टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पर मौजूद हैं। और ये एप्लीकेशन बना हुआ है। इस पर भी बड़ी क्लियर बात है। चीन के नुमाइंदे ने वहाँ बात की है कि अफगानिस्तान सरजमीन TTP समेत दहशत गर्दों की माजगा बनी हुई है। ये भी उन्होंने खुद बात की है। फिर उसके बाद अफगान मुत्तहिदा की रिपोर्ट हमारे सामने है। अफगान सरजमीन से TTP ने पाकिस्तान पर हमले किए जो बड़े खतरे नाक तरीके थे। 70% जो हमले होते हैं 70% उसमें अफगान नेशनल्स होते हैं, जिस पर कोई डाउट नहीं है। 2025 में 600 हमले किए गए, जिनमें से कई पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस नाकाम भी बना दिए। ज़ीरो एशिया कहता है कि अफगानिस्तान बतौर एक आलमी दहशतगर्द पनाहगाह बन चुका है। ये भी उनकी बड़ी क्लियर रिपोर्ट है कि तालिबान के इक़्तिदार के बाद अफगानिस्तान तेजी से बैन अवी दहशतगर्दी का मरकज बन गया। इस पर भी कोई डाउट नहीं है। अब अगर ये बातें हो रही हैं तो मुझे ये बताइए कि एक चीफ मिनिस्टर अपनी हुकूमत के गवाह दें। आप इसके बजाय से अफगान तालिबान रजीम को कहें कि आप वहाँ से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म बंद करें। हमारे पास वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। फेडरल हुकूमत का साथ दें। आप अफगान तालिबान को एक और इनकरेज कर रहे हैं कि वो ठीक है और हुकूमत पाकिस्तान गलत है। और फिर जब भी इंडिया हमले होते हैं इसमें 70% मैंने आपको बताया अफगान तालिबान होते हैं। और मुस्तनिद शवाहिद हैं और बैनुल इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ये तमाम अदारे कंफर्म कर चुके हैं कि अफगानिस्तान से क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पाकिस्तान में होती है और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। फिर ख्वारिजी नूर वली, बशीर ज़ेब, गुल बहादुर समेत फितनल ख्वारिज फितनल हिंदुस्तान के आम सरना अफगानिस्तान में मौजूद हैं। इस पर भी कोई डाउट नहीं है। हमने इनमें हमले भी किए हैं। तो मेरे ख्याल में ये बड़े अफसोस की बात है कि ये एक चीफ मिनिस्टर ऑफ प्रोविंस आके सिंध में ये बात कर रहा है, जिससे एक तो आप ये शो करते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्स की गलत बयानी कर रहे हैं, जबकि हमारे कितने लोग शहीद हुए हैं इस एक साल के अंदर। आपके सामने कितने ख्वारिजी मारे गए, कितने सिक्योरिटी फोर्स के लोग शहीद हुए। डिस्पाइट द फैक्ट आपको कोई हमदर्दी नहीं। आई थिंक इसके ऊपर तो बड़ा स्टर्न एक्शन लेना चाहिए हुकूमत पाकिस्तान को चीफ मिनिस्टर के खिलाफ एक गलत बयानी करने पे और एक गलत बयानी करके दुनिया को गलत इंप्रेशन देने के ऊपर। ब्रिगेडियर साहब, आलमी दुनिया तो इनको दहशतगर्द करार दे चुकी है, अफगानिस्तान और दीगर इन खवारिज को। साथ ही साथ DGISPR की जानिब से 12 दफ़ा मल्टीपल प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में बताया गया, सबूतों के साथ, शवाहिद के साथ, वीडियोस के साथ 12 दफ़ा ये रजिस्टर्ड करवाया गया कि ये ही असल दहशतगर्द हैं। इसके बावजूद शवाहिद तलब करना इंतहाई अफसोसनाक भी है, गैर जिम्मेदार भी है। और मेरे ख्याल में ये डिजर्व करते हैं इनके खिलाफ। ऑनेस्टली भी आपके सामने 9 मई के जो इंसिडेंट हुए हैं उनमें जो फॉरेंसिक रिपोर्ट्स आई हैं उसमें भी कंफर्म हुआ है कि इस सलीम इरफान, ये वो तैमूर झगड़ा, ये सब के वहाँ प्रेजेंस कंफर्म हो गई है। और वही तस्वीरें जो ओरिजिनल तस्वीरें मैच की हैं, कोई डाउट नहीं है। और मेरे ख्याल में ईद में चीफ मिनिस्टर लगाना और उसके बाद उसको अपने सूबे की खबर ना होना, वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन कमजोर करना, वहाँ की परवाह न करना, सिर्फ अपने बानी को खुश करने के लिए तो आपको चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया गया। आपको चीफ अवाम की
فلاح بہبود کے لیے ایڈمنسٹریشن بھی بنائے گئے اور پھر یہ ملک میں دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے بنائے گئے، آپ کی کیا کردگی ہے، اس سے ان کو پوچھنا چاہیے۔ برگیڈیئر صاحب یہ دیکھیں اب شواہد جو طلب کیے گئے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی پر جو دیگر ہمسائے ممالک ہیں وہ تذکرہ نہیں کر رہے، تو ہم نے دیکھا یونائیٹڈ نیشنز کی بہت سی ایسی تقاریر ہیں جس میں یہ برملا کہا گیا، چائنا کی طرف سے کہا گیا، دیگر ممالک نے بھی کہا، تو کیا یہ بیانات ان تک نہیں پہنچے یا پھر یہ سننا نہیں چاہتے ان کو سب پتہ ہے، یہ جان کے کی ہے ایران نے کس طریقے سے افغان الیگل جو ریفیوجیز سب کو نکال دیے اسی وجہ سے کراس بارڈر ٹیررزم کی وجہ سے۔ اس کے بعد تاجکستان میں 5 چائنیز مارے، انہوں نے بڑے سخت شدید احتجاج کیے، کیا ان کو یہ نہیں پتا؟ چائنا ترکی اسلامی حکومت جو چائنا میں کرتی ہے پرابلم، چائنا نے احتجاج کیے، ان کو یہ نہیں پتا۔ تاجکستان میں 5 جب بھی چائنیز مارے گئے وہ ان کو نہیں پتا۔ پاکستان روز احتجاج کر رہا ہے۔ اس کے بعد آپ کے سامنے میڈیشن ہوئی، اس میں ذکر ہوا، پاکستان افغان طالبان سے ملاقاتیں کی، پاکستان چائنا اور افغان فارن منسٹر سے ملاقات ہوئی، وہاں بات ہوئی، گل بہادر، پھر یہ جو ہے جازیب ہے وہ، اس کے بعد آپ کے جتنے یہ نور ولی مسعود، یہ سارے افغانستان میں لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں تو اس وقت حیران ہو رہا ہوں کہ اتنی غیر ذمہ دار اسٹیٹمنٹ، اور آپ کو فیڈرل گورنمنٹ یہ آپ کو خبر دے اور وہ ریکارڈ دے گی کہ وہاں ایسی کر دی ہو رہی، یو آر دا ون ہو شوڈ گیو ٹریننگ پاکستان حکومت کو بھی یہ دیکھیں یہ افغانستان میں کراس بارڈر ٹیررزم ہو رہی ہے اور آپ اس کو روکیں۔ I mean it is highly irresponsible, it is unacceptable۔ میرے خیال میں اس کے علاوہ تو honestly I feel this is a big charge against him کہ یہ اپنی حکومت کو اپنے ملک کو بدنام کرنے کے لیے انہوں نے ایسی بات کی ہے۔ اچھا برگیڈیئر صاحب، جس طرح سے بھی آپ نے کہا کہ حکومت پاکستان کو اس پر ایکشن لینا چاہیے کیونکہ یہ جس طرح کی بات کی گئی ہے یہ برداشت نہیں کرنی چاہیے، تو اگر اس پر ان کا پرسپیکٹیو یہ آ جائے کہ میں کسی اور وے میں یہ بات کر رہا تھا یا پھر کم عقلی کی وجہ سے اس کو سمجھا جائے، تو سر یہ ماننے میں آتی بات؟ اگر کم عقلی بات کی تو ایسے چیف منسٹر کو ویسے نہیں رہنا چاہیے۔ کم عقل وزیر اعلیٰ کو کیا کے پی کا چیف منسٹر ہونا چاہیے؟ ایسے کن ذہن اور جس کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ ایڈمنسٹریشن چلاتے کیسے ہیں، ایک خیبر ایجنسی کی لا کے اس کو نہ پتہ ہے نہ کچھ ہے، اس کو لا کے بٹھا دی سے برگیڈیئر صاحب ساتھ ہی رہی گا، سینیٹر بشرا انجم صاحبہ نے میں جوائن کیا ہے۔ میم بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ میم یہ جو وزیر اعلیٰ کے پی کی جانب سے شواہد طلب کیے گئے ہیں، حالانکہ بارہا حکومتی سطح پر بھی ڈی جی ISPR بھی ملٹیپل ٹائمز یہ شواہد دے چکے ہیں، اس کے باوجود شواہد طلب کر رہے ہیں کے پی گورنمنٹ؟ دیکھیے جی، رائٹ ناؤ دا کائنڈ آف رپورٹس دیٹ ہیو بین شون اور جس طرح سے ویڈیو پروفس ہیں اور جو ان کی ایکٹیویٹیز رہی ہیں، دے ری انفورس دی آئیڈیا کہ یہ یہاں پہ صرف ایک ایجنڈا کے تحت آئے ہیں۔ ہی از ناٹ ایکٹنگ لائک دا CM آف KPK بٹ he is just a representative of the party and he is just there to create some kind of کہتے ہیں نا جس طرح ملک کے اندر انتشار پسندی کو پھیلانا ہے، ہمیشہ سے ان کا یہی ایجنڈا رہا ہے، پنجاب آنا، پھر سندھ جانا اور پھر جا کے صرف اور صرف سول موومنٹ ایک ایسی رائٹس کریٹ کرنا جو ملک کے اندر انریسٹ کریٹ کرے۔ اور پاکستان رائٹ ناؤ، ایون فار دیٹ میٹر دا ہول ورلڈ از رائٹ ناؤ فیسنگ وار لائک سچویشن ان پاکٹس، اور ہمارے لیے پاکستان کے لیے رائٹ ناؤ وی نیڈ اسٹیبلٹی، اور یہ صرف اور صرف وہ کہتے ہیں نا ان کا بیانیہ از ابو پارٹی لائن، ان کا بیانیہ از ابو پاکستان آئیڈینٹی، پاکستان جو کہتے ہیں نا کہ جہاں پہ ہمیں ابھی ملک کے اندر وی نیڈ یونٹی بیکاز وی آر سراؤنڈیڈ بائی اینیمیز ایز نیبرز، اور جب ہم اپنے اندر ہی انتشار پسندی جسٹ سو دیٹ ان کا جو بیانیہ ہے، ان کا جو پولیٹیکل نیریٹو ہے، جسٹ ٹو کیپ دیٹ الائیو، یہ طرح طرح کے حربے آزما رہے ہیں۔ اور اگین آئی سے جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی کہ یہ شاید لا علمی ہے یا ان کا اٹس نائیو آف ہم، دین وہی بات ہے بریگیڈیئر صاحب والی دیٹ اف ہی از دس نائیو اینڈ اف ہی از دس ان کو اس چیز کا آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ان کی گفتگو کے کیا ریپریکاشنز ہوں گے، دین ہی ڈز ناٹ ڈیزرو ٹو بی دا CM آف KPK بیکاز اٹس اے پروونس اینڈ ہی از ناٹ ٹیکنگ دا ریسپانسبلٹی آف doing anything for the betterment of the province. In fact, وہ صرف اپنی سیٹ کو استعمال کر رہے ہیں تاکہ وہ عمران خان کو ان کا جو بیانیہ ہے اور ان کی جو
دنیا میں لوگوں کے اندر جو ان کا نام ہے بس اس کو الائیو رکھیں کسی نہ کسی طرح انریسٹ کر کے بریکنگ نیوز کا حصہ بن کے. سو میرا خیال ہے کہ اٹس اے ویری امیچور اپروچ آن ہز پارٹ اینڈ رائٹ ناؤ ہی از ناٹ تھنکنگ اباؤٹ دا کنٹری بٹ ہی از جسٹ تھنکنگ اباؤٹ ہز پارٹی. تو میم کیپنگ ان مائنڈ کہ سب سے زیادہ جو ڈسٹرب ہے صوبہ دہشت گردی کے حوالے سے وہ کے پی ہے، اور اس کے باوجود یہ سوال کرنا کہ جناب یہ افغانستان سے دہشت گردی نہیں ہو رہی، یہ معاملہ کچھ اور ہے، تو اس پر بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنا irresponsible بیان جو ہے اس پر حکومت پاکستان کو ایکشن لینا چاہیے. واٹ ڈو یو سے؟ جی بالکل ڈیفینیٹلی. دیکھیں انٹرنیشنلی بھی جو چیز ریکگنائز کیے جا رہی ہے اور بتا رہے ہیں دے آر دا ونز ہو ایکچولی اکنالج طالبان اور ان کو جگہ دینا اپنے اس کے اندر، اور پھر اس کے بعد ادھر سے ہی انریسٹ کریٹ ہونا اور پھر ان کو پھر ڈینائی کرنا یہ چیزیں. تو یہ تو جو باہر کی وہ جو آپ کی رپورٹس ہیں انٹرنیشنل رپورٹس ہیں ان کو بھی آپ نگیٹ کر رہے ہیں، کنفیوژن کریٹ کر رہے ہیں اور مس لیڈ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اتنی کیوٹک سچویشن کے اندر جہاں ملک ابھی وہ کہتے ہیں نا کہ سیریز آف ایونٹس ہیو ہیپنڈ وچ ہیو بین ویری فیوریبل فار پاکستان، اس چیز کو نہ صرف آپ نے کنفیوژن کریٹ کر رہے ہیں انٹرنیشنل اداروں کے درمیان بھی، بلکہ آپ ایک انریسٹ پاکستان کے اندر بھی کریٹ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے بی اٹ اباؤٹ یور ایکشن، بی اٹ اباؤٹ یور اسٹیٹمنٹس، یو نیڈ ٹو بی مور ریسپانسبل، یو نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ دا سیٹ دیٹ یو ہولڈ اینڈ ناٹ جسٹ بی another party worker. Right now what he is doing and his motives and his actions are leading towards being just a party worker. بالکل ٹھیک ہے. سینیٹر بشرا انجم اپنا قیمتی وقت دے رہی تھی، آپ کا بہت شکریہ.